अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं खालिद मोइन और आज अदब नामे में हम बात करेंगे मुशायरों के आदाब क्या हैं या मुशायरे के आदाब क्या हैं। ये बड़ा दिलचस्प मौजू है। आप यकीनन हैरान हुए होंगे कि ये कौन सा मौजू है, लेकिन यकीन जानें कि मुशायरे के आदाब जो है उससे आगाह होना, उसे जानना और उसे बरतना बहुत ज़रूरी है। किला मौला से लेकर और मीर दर्द की खानकाह और मज़ीद खानकाहों और मज़ीद दरबारों में जो मुशायरे मुनक़्क़िद होते रहे, जिसमें मीर भी शिरकत करते रहे, जिसमें गालिब भी शिरकत करते रहे, सौदा, नासिक और जितने भी मोमिन और जितने भी अहम शोरा हैं, सब ही चाहे वो दरबारों से वाबस्ता हों या ना हों, लेकिन मुशायरों में उनकी शिरकत लाजमी समझी जाती रही और वो शरीक भी होते रहे। मुशायरों के आदाब उस वक्त बहुत कमाल के थे। सफ़ेद चांदनियों का बिछना, फिर उस पर इत्र छिड़कना, फिर पान मतलब उगलदान और फिर पान और फिर दीगर लवाजमात और फिर शायर के आगे शमा का पेश होना और असातिज़ा की सफ़ अलग होना, शागिर्दों की सफ़ अलग होना। असातिज़ा जब बैठते थे तो दो ज़ानों होकर जैसे बैठते थे उसी हालत में वो उठते थे, यानी पहलू बदलना भी जो है वो भी सूए अदब में शुमार होता था। तो ये मुशायरे यकीनन जो है वो अपना एक ख़ास रंग ढंग और एक तहज़ीब और मुशायरा हमेशा पूरी उर्दू ज़ुबान की जो उर्दू ज़ुबान है और उसमें जो मुशायरों की तारीख़ है बहुत कमाल की है। मुशायरों ने शायरी की मेयारी शायरी की तरवीज में बहुत हिस्सा लिया है और ज़ुबान की तरवीज में बहुत हिस्सा लिया है, ज़ुबान के फैलाव में बहुत हिस्सा लिया है और असातिज़ा ने उससे यकीनन ज़रूरी जाना और मुशायरों के ज़रिए अपनी बात पहुंचाई अवाम तक। मुशायरे देखें बहुत से काम करते हैं। एक तो वो तहज़ीब की नमू का काम करते हैं, सकाफ़त की नमू का काम करते हैं, ज़ुबान की नमू का काम करते हैं। उसके अलावा सियासी इदराक पैदा करते हैं, समाजी इदराक पैदा करते हैं, इल्मी इदराक पैदा करते हैं, अदबी इदराक पैदा करते हैं। मुशायरा जो है एक पूरा ज़िंदा इंस्टीट्यूट है जिसमें मुख्तलिफ़ुल ख़याल शुरा जो है बैक वक्त एक बहुत बड़े मजमे में या कम मजमे में अपनी शायरी पेश करते हैं। और ये बहुत खुशी की बात है कि मुशायरे का इंस्टीट्यूट अब भी बरकरार है, पाक व हिंद में बहुत अच्छी तरह बरकरार है। बल्कि उर्दू की नई बस्तियाँ जहाँ जहाँ हैं वहाँ भी मुशायरा अपने पूरे एहतमाम के साथ जारी है। शोरा जाते हैं, वहाँ के शोरा भी शरीक होते हैं और एक पाक व हिंद मुशायरे या आलमी मुशायरों की रिवायत भी पड़ चुकी है। ऑनलाइन मुशायरों ने भी इसे बढ़ोतरी दी है और ये आलमी मुशायरे जो है वो आपकी स्क्रीन पर और आपके फेसबुक पर और व्हाट्सएप पर आप देख सकते हैं। तो मुशायरे के आदाब क्या हैं? मुशायरे में सदर का इंतखाब बहुत ज़रूरी है। सदर का अच्छा इंतखाब बहुत ज़रूरी है जिस पर तमाम शोरा मुत्तफ़िक़ हों कि ये आज के साहिब सदर हैं मुशायरे। मेहमान ख़ुसूसी अगर आप बनाना चाहते हैं, मेहमान एज़ाज़ी बनाना चाहते हैं, तो कोशिश करें कि मोतबर लोगों को बनाएं, चाहे वो शायर हों या ना हो। किसी गैर शायर से मुशायरे की सदारत नहीं करवानी चाहिए, ये आदाब के ख़िलाफ़ है। आपको अगर किसी वज़ीर और बशीर को मदऊ करना है मुशायरे में तो आप ज़रूर करें और उसे मेहमान ख़ुसूसी या मेहमान एज़ाज़ी बनाएं, लेकिन मुशायरे की सदारत जो है वो शायर को दें, एक मोतबर शायर को दें, एक सीनियर शायर को दें। इसी तरह शायरी की निज़ामत भी एक बहुत अहम किरदार अदा करती है पूरे मुशायरे में। निज़ामत जो है वो एक ऐसे आदमी को दें जो संजीदा आदमी हो, बुर्दबार आदमी हो, जो शोरा को जानता हो, शोरा के तख्लीक़ी वक़्त को जानता हो और उनकी सीनियरिटी को जानता हो, और फिर वो नाज़िम मुशायरा सदर मुशायरा से मशवरा करे कि ये फ़हरिस्त जो है बनाई गई है, अब इसमें आप बताइए कि क्या रद्द-व-बदल होना चाहिए। ये बहुत ज़रूरी काम है जो अब नहीं होता है और नाज़िम अपने इख्तियारात को बहुत वसी कर लेता है, जो गलत है। होना ही चाहिए कि वो सदर से मशवरा करे और सदर की रज़ामंदी से शोरा की फ़हरिस्त और तरतीब जो है बनाई जाए, ताकि बाद में झगड़े तक़दीम व ताख़िर के ना हों, बाद में क्या उस दौरान भी ना हो जब मुशायरे हो रहे हों। तो नाज़िम जो है, और नाज़िम अपना मुकाम भी ख़ुद तय ना करे बल्कि साहिब सदर से पूछ ले कि मुझे कहाँ पढ़ना है। अव्वल तो होना तो यही चाहिए कि नाज़िम अपने कलाम से मुशायरे का आगाज़ करे, लेकिन अगर उसे एक बीमारी है कि वो बहुत सीनियर है तो भाई अगर आप सीनियर हैं तो आप मुशायरे की निज़ामत क्यों कर रहे हैं?
آپ اپنے سینئرٹی کے مقام پر جا کے بیٹھ جائیں، کسی جونیئر کو دے دیں، کسی نوجوان کو دے دیں نظامت کہ وہ کر لیں. لیکن اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ اچھے ناظم ہیں تو پھر اپنے مقام کی قربانی جو آپ کی نظر میں شاید بہت بلند ہے اور شاید صاحب صدر کے بعد آئے گا، آپ وہ قربانی دیں اور وہاں پڑھیں جہاں لوگوں کو شکایت پیدا نہ ہو. اب ناظم کے علاوہ منتظمین کا بھی ایک معاملہ ہے کہ منتظمین کتنے شعراء کو ایک مشاعرے میں مدعو کر رہے ہیں. میرے ذاتی خیال میں شعراء کی تعداد اگر آپ نے 150 سے 200 کے قریب سامعین کا اہتمام کیا ہے تو آپ جو ہے وہ کوشش کریں کہ 15 سے 20 شاعر بلائیں اور انہیں موقع دیں کہ وہ 2 غزلیں کم سے کم اور کچھ شعر اپنے پڑھیں اور تاکہ اپنی فضا بنا سکیں، مشاعرے کی فضا بنا سکیں. یہ جو چلن چل پڑا ہے کہ 80 کا مجموعہ ہے جس میں کہ 78 جو ہیں وہ شعراء ہیں اور 2 سامع بیٹھے ہوئے ہیں، وہ بھی شاید ٹینٹ والا ہوگا، وہ یا کھانے کی جو دیگ لے کر آیا وہ ہوگا. اس سے نکلیں، شعراء کی جو ہے وہ بھیڑ جمع نہ کریں، جمعہ بازار نہ لگائیں. شعراء خود بھی اپنی وقت کو سمجھیں اور بے وقت نہ ہوں. آپ شاعر ہیں، آپ کلام لکھتے ہیں، آپ محنت کرتے ہیں، آپ کا حق ہے کہ آپ کو جو ہے پوری تکریم دی جائے، آپ کو بلایا جائے، تکریم کے ساتھ آپ کو نذرانہ بھی پیش کیا جائے. اس پر ہم بعد میں بات کریں گے. یہ بہت ساری باتیں مل رہی ہیں. میں پھر مشاعرے کے آداب کی طرف آتا ہوں کہ اور اس میں مشاعرہ جو ہے 2 طرح سے بنتا ہے. ایک یہ کہ شاعر اپنا کلام سنائے گا اور سامعین جو بیٹھے ہوئے ہیں وہاں وہ اس میں شریک ہوں گے اس ساری شاعری میں. اگر یہ بات نہیں ہوگی، یہ 2 طرفہ عمل نہیں ہوگا، شاعر اپنا کلام سنا رہا ہے، سامعین لا تعلق بیٹھے ہوئے ہیں، تو مشاعرے کی فضا نہیں بنے گی. یہ ناظم مشاعرہ کا کام ہے، صرف نام پڑھ کر پکار لینا اس کا کام نہیں ہے. یہ اپنے مقام کا تعین کرنا بھی اس کا کام نہیں ہے. اس کا کام یہ ہے کہ مشاعرے کو زندگی دے، مشاعرے کو لائیونس دے، مشاعرے کو دلچسپ بنائے. اس شاعر کو کہاں بلانا ہے، کیسے مشاعرہ اٹھے گا، سامعین اگر لا تعلق ہو رہے ہیں تو انہیں جوڑے گا. اور مشاعرے کے آغاز سے پہلے ناظم کا کام یہ ہے کہ وہ سامعین سے مختصراً خطاب کرے، یہ بتائے کہ مشاعرے کے آداب کیا ہیں، داد دینے کے آداب کیا ہیں. ہر بار ہر مشاعرے میں کچھ نئے لوگ آ جاتے ہیں جنہیں معلوم نہیں ہوتا کہ مشاعرے کے آداب کیا ہیں، کس طرح نشست و برخاست کرنی ہے، کس طرح داد دینی ہے. وہ ڈر جاتے ہیں، وہ داد بھی نہیں دیتے. سبحان اللہ، واہ واہ، کیا بات ہے، کمال کر دیا، اس طرح کے تحسین آمیز الفاظ یا فقرے آپ جو ہیں وہ مشاعرے کی داد کے لیے استعمال کر سکتے ہیں. اب تو خیر تالیاں بھی اس کا حصہ ہو گئی ہیں مشاعرے کا، اسے روکا نہیں جا سکتا. لیکن تابش دہلوی صاحب کے زمانے تک اگر وہ صاحب صدر ہوتے تھے تو وہ تالیوں کو روک دیتے تھے کہ یہ آداب مشاعرہ اور آداب محفل کے خلاف ہے. لیکن بہرحال اب کیونکہ مختلف کالجوں میں، یونیورسٹیوں میں اور مختلف جگہوں پر مشاعرے ہوتے ہیں اور سامعین چونکہ اتنے تربیت یافتہ نہیں ہوتے تو وہ تالیوں سے کام لے لیتے ہیں اور تالیوں کو شاعر اپنی داد سمجھ لیتا ہے. تو ٹھیک ہے، تالیاں بھی اگر تحسین کے انداز. اچھا، ہوٹنگ بھی مشاعرے کا ایک بہت اہم جزو ہے. جی ہاں، ہوٹنگ بھی مشاعرے کا بہت اہم جزو ہے. لیکن ہوٹنگ تہذیب کے دائرے میں ہونی چاہیے، اخلاق کے دائرے میں ہونی چاہیے اور بدتمیزی کی سطح پر نہیں ہونی چاہیے. کوئی شگفتہ جملہ، کوئی بات جو شاعر کے کلام سے نکل آئی ہے یا شاعر کے حرکات و سکنات سے آپ کے اندر پیدا ہو گئی ہے، آپ نے دیکھ لی ہے، آپ نے نوٹ کر لی ہے، آپ مشاعرے کے سامعین ہیں، آپ ناظر ہیں، تو آپ کوئی اچھا سا فقرہ دے سکتے ہیں. اس سے محفل میں خوشگواریت پیدا ہوتی ہے. مشاعرہ کوئی ساکت چیز نہیں ہے، جامد چیز نہیں ہے، یہ ایک زندہ چیز ہے. زندہ تہذیبی، علمی، ادبی، ثقافتی، سماجی ایک ادارہ ہے جس میں ہر اچھے جملے اور ہر اچھے فقرے کا خیر مقدم کیے جاتا ہے. لیکن ہر بدتمیزی کا اور اخلاق سے گری ہوئی ہوٹنگ کا اور صرف ایسی ہوٹنگ کا جو بے داد کر دے شاعر کو اور مشاعرے کو برباد کر دے، اس کی ظاہر ممانعت ہوتی ہے. اور اس میں ظاہر صاحب صدر جو ہے وہ اپنی اختیارات استعمال کرتے ہیں اور بعض اوقات ایسے لوگوں کو مشاعرے سے باہر بھی کر دیا جاتا ہے، کر دینا چاہیے. تو یہ سب چیزیں مشاعرے کے آداب میں شامل ہیں. ایک اچھا مشاعرہ اچھے سامعین سے بنے گا، شعراء کے ایک محتاط انتخاب سے بنے گا.
اور ترتیب و تہذیب کے جو یہ اہتمام ہے، جو ناظم کرے گا اس سے بنے گا، اچھے ناظم سے بنے گا، اچھے صدر سے بنے گا، اور داد فریاد سے بنے گا. تو مشاعرہ کیجئے اور شعراء کا انتخاب اچھا کیجئے. مشاعرہ ہمارا ایک بہت اہم تہذیبی، علمی، ادبی اور ثقافتی ادارہ ہے. اسے زندہ رکھیں، لیکن اس کے پورے وقار کے ساتھ. بہت شکریہ. خالد معین کو اجازت دیجیے اور اپنا خیال رکھیے گا. اور شعر و ادب پائندہ باد، پاکستان زندہ باد. خدا حافظ و ناصر.